الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، ونقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال کا ہم سب پر بے انتہا فضل و کرم ہے. یہ اسی کی نوازش ہے کہ اس نے ہم اور آپ کو دین کی دولت سے مالا مال فرمایا. اسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو عزت بخشی، اور ہم اور آپ کو ایک ایسا دین عطا فرمایا جو دین ہمارے اور ہمارے اپنے رب کے درمیان کے معاملات کو بھی سدھارتا ہے، اور ہمارے اور عام بندوں کے درمیان کے معاملات کو بھی سنوارتا ہے. ایک ایسا دین جو ہمیں اس دنیا میں بہتر زندگی جینے کا سلیقہ بھی سکھاتا ہے، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا و خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ بھی بنتا ہے. یہ ایسا راستہ اور ایسا دین جو دین ہم اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں ہی معاملات میں بہتر سے بہتر بلکہ سب سے اچھی رہنمائی کرنے والا دین ہے. اللہ کا یہ کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دین کا نام لیوا بنایا اور اس دین پر چلنے والا بنایا. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر سے آگاہ کرنے والا بنا کر بھیجا، دنیا والوں کو سکھانے والا پڑھانے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اپنے تعارف میں یہ بھی فرمایا کہ انما بعثت معلما، مجھے معلم یعنی سکھانے والا پڑھانے والا بنا کر بھیجا گیا ہے. حاضرین جمعہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبات جمعہ کے سلسلے میں جو معمول تھا، صحابہ اس کو یوں نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ مسنونہ پڑھتے،
پھر اگر لوگوں کو ان کے اپنے حالات کے حساب سے کوئی نصیحت کرنی ہوتی تو نصیحت کرتے، اور اگر کوئی خاص نصیحت نہ ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خطبہ مکمل کر کے ممبر سے اتر جایا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معمول سے جو سبق ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ خطبہ جمعہ میں اللہ کے نبی سماج کے حالات اور سماج کی ضرورت کا خیال رکھ کر لوگوں کو جس مسئلے کی طرف توجہ دلانی ہوتی اس مسئلے پر گفتگو فرمایا کرتے تھے۔ اسی مناسبت سے میں نے آج کے اس خطبہ جمعہ کے لیے ایک ایسے عنوان کا انتخاب کیا جو آپ کے اپنے علاقے، آپ کے اپنے شہر کے حالات سے متعلق بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ آپ میں سے جو حضرات پڑھنے پڑھانے سے تعلق رکھتے ہیں وہ لوگ زیادہ جانتے ہیں، یا جو لوگ اخبار وغیرہ دیکھتے ہیں ان کی نظر سے بھی یہ خبر گزری ہوگی کہ ابھی تلنگانہ کا انٹر سیکنڈ ایئر کا رزلٹ آیا ہے۔ یہ جو رزلٹ آیا ہے اس رزلٹ میں جو بات سب سے زیادہ نمایاں ہو کر آئی ہے وہ یہ کہ اس امتحان میں شریک ہونے والے مسلم بچوں میں سے 40% مسلم بچے ناکام ہوئے تلنگانہ کی سطح پر۔ اور آپ کے اپنے شہر حیدرآباد کے حساب سے اگر بات کریں تو بعض رپورٹوں کے مطابق 47% اور بعض میں بتایا گیا 50% بچے اس میں ناکام ہوئے۔ یعنی جتنے طلبا اس میں شریک ہوئے تھے ایگزام میں ان میں سے 71,000 سے زیادہ طلبا شریک ہوئے انٹر سیکنڈ ایئر میں، 32,000 سے زیادہ بچے ناکام ہیں، فیل ہو گئے۔ جو کامیاب ہوئے ہیں وہ کتنے پرسنٹ سے کامیاب ہوئے یہ الگ مسئلہ، جسٹ پاس ہوئے ہیں یا ایک ڈسٹنکشن تک گئے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو اور ہم کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جس قوم کے بچوں کا 50% امتحان میں ناکام ہو جاتا ہو، یعنی 35% نمبر نہ لا سکتا ہو، ہم اور آپ کے لیے بڑی فکر مندی کا مسئلہ ہونا چاہیے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوموں کے عروج و زوال کے معیار طے کر کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہی لوگوں کو اونچا اٹھاتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی لوگوں کو نیچے گراتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو دار الاسباب بنایا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ترقی کرنے کے اسباب رکھے ہیں، اور اسباب کے نہ اختیار کرنے پہ دنیا میں تنزلی کے فیصلے بھی اللہ نے رکھے۔ آپ اور ہم یہ بات سمجھیں کہ ہمارے اور آپ کی اس دنیا کے اندر دنیاوی اعتبار سے ترقی کی اگر بات ہو اس کا دار و مدار اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد تعلیم کے مسئلے پر ہے۔ اگر ہمارے اور آپ کے قوم کے یہ بچے تعلیم کے میدان میں آگے نہیں بڑھ سکتے، اگر ہمارے اور آپ کے سماج کا ماحول کچھ ایسا کہ یہاں کے بچے بڑی آسانی سے 50% بچے، ہر دو میں سے ایک بچہ ناکام ہو رہا ہے، تو یہ مسئلہ کوئی اچھی علامت نہیں ہے۔ یہ جو ہماری اور آپ کی چہل پہل ہے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، کاروبار چل رہا ہے، اچھی عمارتیں ہیں، بڑی چھوٹی مساجد جو بھی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہیں، لیکن مستقبل اگر ہمارا اور آپ کا بہتر ہونا ہے تو دنیا کے اسباب کے اعتبار سے تعلیم کے مسئلے کی طرف ہم اور آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ عزیزین گرامی، آپ اور میں یہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ تو ایک عام مسئلہ ہے، لیکن یاد رکھو اللہ کے بندو، یہ آج آپ یہاں جو اس مسجد میں شریک آپ ہیں، آپ اگر اپنے طور پہ طے کریں یقین مانے کم سے کم آپ کے اپنے علاقے کے اندر تعلیم کے اس معیار کو بہتر سے بہتر آپ کر سکتے ہیں، اور ہماری اور آپ کے قوم کے مستقبل کے بارے میں ہماری اور آپ کی جو ذمہ داری بنتی ہے ہم اور آپ بہتر طریقے سے ادا کر سکتے ہیں۔ میں آپ حضرات کے سامنے اس تعلیم کے حوالے سے اور ہماری اور آپ کی تعلیم کی جو کئی صورتحال ہے کچھ ضروری اور بنیادی باتیں آج کی اس خطبہ جمعہ میں رکھنا چاہتا ہوں۔ بھائیو دیکھو، سب سے پہلی بات یہ بات یاد رکھو کہ تعلیم کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے یہ ہمیں سمجھنا چاہیے، تعلیم کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے یہ ہمیں سمجھنا چاہیے۔ بعض اہل علم نے ایک بات بڑے پتے کی لکھی، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روحوں کو آسمان پہ پیدا کیا اور جسم کو اللہ تعالیٰ نے زمین کی مٹی لے کے حضرت آدم کو اوپر پیدا کیا۔ اب چونکہ جسم مٹی سے بنا ہے، انسانی جسم کی ضرورتوں کا انتظام اللہ تعالیٰ نے زمین میں کر دیا، یہی بارش برستی ہے، یہی اناج اگتا ہے، یہی سبزیاں اگتی ہیں، یہاں کی غذائیں کھا کے میرا اور آپ کا جسم پنپتا ہے، بڑا ہوتا ہے۔ لیکن جس روح کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پہ پیدا کیا
اس روح کی غذا کا اللہ تعالیٰ نے آسمان ہی سے انتظام کیا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم آسمان سے اتارا، انبیاء کے ذریعے اتارا، انسانوں کے دل و دماغ کو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وہ طاقت عطا فرمائی کہ انسان اس علم کی راہ میں آگے بڑھتا جاتا ہے۔ آپ کو اور ہم کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہم اور آپ اگر کھانا پینا ٹھیک ٹھاک رہتے ہیں رکھتے ہیں، میرا اور آپ کا جسم بڑھتا ہے، ہمارا اور آپ کا جسم ترقی کرتا ہے۔ آپ دیکھیں گے اچھے گھرانے جن کو اچھی غذا میسر ہو، کھانا پینا صاف شفاف بھی ہو، بہتر ہو، اعلیٰ معیار کا ہو، اس گھر کے بچے بھی صحت مند آپ کو نظر آتے ہیں۔ جہاں فقر و فاقہ ہو، غریبی ہو، وہاں کے لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ ان کے جسم بتاتے ہیں کہ ان پہ غربت کی مار ہے۔ یہ ظاہری فرق ہم دیکھتے ہیں دنیا کی غذا کی وجہ سے، لیکن اگر ہماری اور آپ کی نگاہ بصیرت اگر ہم استعمال کر سکیں، اگر ہم اور آپ واقعی معنوں میں اس ظاہر سے آگے بڑھ کے آگے دیکھ سکیں، تو ہم اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری اپنے جسم کی طرح ہمارے اپنے روح کو بھی غذا کی ضرورت ہے، اور روح کی غذا علم ہے۔ علم جس قدر زیادہ ہم اور آپ اپنی روح کو دیتے جائیں گے، ہماری روح بھی بڑی ہوتی جائے گی، ہماری روح بھی اتنی ہی زیادہ سنورتی جائے گی، اسی قدر زیادہ مہذب ہوتی جائے گی۔ کئی بار ہم اور آپ یہ جو دیکھتے ہیں کہ آدمی بڑا جسم والا ہے، بڑا صحت مند ہے، لیکن نہ آدمی کے اندر اخلاق ہے، نہ جینے کا ڈھنگ ہے، نہ بات کرنے کا سلیقہ ہے، لوگوں کے درمیان اٹھنے بیٹھنے کا انداز اسے آتا ہے، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنا جانتا ہے۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ اسے کھلایا پلایا گیا لیکن اس کی روح کی ضرورت کا انتظام نہیں کیا گیا۔ آپ یہ بات یاد رکھو اللہ کے بندو، علم جب دیا جاتا ہے تبھی انسان کی روح ترقی کرتی ہے، اور جب انسان کی روح ترقی کرتی ہے اس کے جسم کے ساتھ ساتھ، تب ایک انسان واقعی معنوں میں نشو نما پاتا ہے، تب ایک انسان واقعی معنوں میں بڑا ہوتا ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کا جسم بڑوں کا ہے لیکن ان کی روح ابھی بچوں والی ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جو دنیا سے چلے جاتے حالانکہ ان کی اپنی روح ابھی اس معیار کو پہنچی نہیں جس معیار کو پہنچنا چاہیے۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، علم کا تعلق روزی روٹی سے بعد میں، علم کا تعلق دنیا کی ترقی سے بعد میں ہے، علم کا حقیقی تعلق انسان کی روح کی غذا، اس کے دل و دماغ کی غذا۔ انسان کو جب علم دیا جاتا ہے تبھی جا کر وہ انسان مہذب ہوا کرتا ہے۔ آج ہماری اور آپ کی قوم کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ علم ہماری ضرورت کیوں، ہم اور آپ کو علم حاصل کرنے کی ضرورت کیوں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسئلے کو تو سمجھاتے ہوئے فرمایا تھا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ وہ کون سا علم ہے؟ وہ کتنا علم ہے؟ وہ بنیادی علم جو ایک انسان کی روح کی غذا بن کر اسے اپنے آپ کی پہچان دے، اپنے رب کی پہچان دے، اپنے نبی کی پہچان دے، اپنے دین کی پہچان دے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس دنیا کے اندر ایک مہذب انسان بن کر جینے کا سلیقہ انسان کو عطا کر سکے۔ اتنا علم ہر انسان، ہر مسلمان کے لیے فرض ہے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات بتائی ہے۔ آج ہمارے اور آپ کے سماج کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم نے علم کی قدر نہیں کی، علم کو نہیں پہچانا، یا علم کے مقصد کو نہیں پہچانا۔ یہ ڈگریاں، یہ جو مراحل ہیں، یہ اصل میں ذرائع ہیں، وسیلہ ہیں، اصل چیز وہ علم ہے جو ان سے گزرنے والے انسان کو حاصل ہوتا ہے۔ اور آج آپ یہ بات سمجھیں، کئی بار ایسا ہوتا ہے لوگ ڈگریاں حاصل کرنے کے بعد بھی علم کو اس کا حق کو حاصل نہیں کر پاتے ہیں۔ جو لوگ ڈگریاں حاصل کر لیتے ہیں اور علم نہیں حاصل کر پاتے ہیں ان کا یہ معاملہ ہے، تو جو لوگ ان ڈگریوں کا یا ان مراحل کا بھی امتحان پاس نہ کر سکیں ان کی اپنی صورت حال کیا ہوگی آپ دیکھیں۔ میں آپ کو بتاؤں، اسی کم علمی کا نتیجہ کہ آج لوگوں کے اندر شرک بہت زیادہ ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ جہاں جہالت رہتی ہے وہاں شرک اپنا ڈیرا ڈالے رکھتا ہے، جہاں جہالت رہتی ہے وہاں شرک اپنا مقام بنائے رکھتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ نے ایک بات قرآن میں یہ بھی فرمائی، اللہ نے فرمایا قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایہا الجاہلون، کیا تم مجھے اس بات کا مشورہ دیتے ہو یا حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی بھی عبادت کروں؟ ایہا الجاہلون، اے جاہلوں کہا اللہ تعالیٰ نے،
کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ جب انسان کے اندر جہالت ہوتی ہے تو جہاں جہالت ہوتی ہے وہاں شیطان اپنا کام آسانی سے کر لے جاتا ہے. شرک ایسے علاقوں میں گھر کر جاتا ہے جہاں تعلیم عام نہیں ہوتی. یہ پہلی بنیاد ہے یاد رکھنا. اور جس سماج کے اندر علم نہیں ہوتا نا وہاں بدعات اور رسوم و رواج بھی بہت زیادہ گہرے اترے ہوتے ہیں, بڑی گہری جڑ ان کی اتری ہوئی ہوتی ہے. آج آپ یہ مسئلہ نوٹ کر کے دیکھو, آپ چاہو تو سروے کر لو, یقیناً تعلیم حاصل کرنے والے لوگوں کے اندر بھی شرک اور بدعات ہیں. اس کی وجہ کیا ہے میں بتاؤں گا آپ کے سامنے. لیکن پہلے نمبر پہ آپ دیکھو, جہاں علم کم ہے وہاں شرک عام ہے, جہاں علم کم ہے وہاں رسوم و رواج عام ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھو اللہ کے بندو, جہاں علم کم ہوتا ہے نا وہاں انسان کو اپنے نفس کے ساتھ ڈیل کرنے کا, اپنے نفس کے ساتھ معاملہ کرنے کا سلیقہ نہیں آتا ہے. اور اسی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہر انسان مفاد پرست, ہر انسان مطلب پرست, ہر انسان صرف اپنے لیے جینے والا, ہر انسان اپنے نفس سے آگے دیکھ نہیں پانے والا. ایسا سماج ہمارا ہوتا ہے جہاں سماج میں لوگ ایک دوسرے کے خیرخواہ نہیں ہوتے, ایک دوسرے کے بارے میں اچھا سوچنے والے نہیں ہوتے, بلکہ دوسرے کو ڈبو کے, برباد کر کے, نقصان پہنچا کے, دھوکہ دے کے, جھوٹ بول کر, ظلم کر کے, بہر صورت اپنا مفاد کر کمانے والے, اپنا بھلا کرنے والی سوچ رکھ کر جینے والے بنتے. آج آپ ایک عام سماج کے اندر جا کر دیکھیں, ہمارے سماج میں شرک بھی عام ہے, ہمارے سماج میں بدعات بھی عام ہیں, ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر آپ اگر دیکھیں تو سماجی جو ویلیوز ہوتے ہیں, سماج میں جینے کے جو اقدار ہوتے ہیں, سماج جن اصولوں پہ چلنے چاہیے, وہ اصول اسلامی اصول نہیں, وہ جاہلوں والے اصول ہیں. یہاں ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے, کام اگر اپنا ہے پرواہ کسی کی مت کرو, فائدہ اگر اپنا ہے کسی کا خیال مت کرو, اور دنیا کے اندر زور و زبردستی کے سہارے جیو تبھی اس دنیا میں جی سکتے ہو. یہ جو جاہلی اصول ہے, یہ جو زمان جاہلیت کے اصول ہیں, سماج اور معاشرہ انہی جاہلیت کے اصولوں پہ چلتا ہے. پھر سماج کے اندر جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جو جتنا زیادہ زوراور اس کا اتنا ہی اختیار چلتا ہے, یہ سماج کی سچائی ہو کر رہ جاتی ہے. بھائیوں میں بتانا کیا چاہا, یہ جو ہم اور آپ نے علم کو سمجھا ہوا ہے کہ یہ ڈگریاں ہیں اس سے ہم کمائیں گے, یا ہمیں کمانا نہیں ہے اس لیے ہم پڑھیں گے, نہیں, غلط ہے. اللہ کے بندو, اس سب سے پہلے تعلیم کے مقصد کو سمجھو. تعلیم انسان کو انسان بناتی ہے, تعلیم انسانی ذہن کو بالغ بناتی ہے, تعلیم انسانی روح کی غذا بنتی ہے, تعلیم انسان کو سنوارتی اور سدھارتی ہے, اور تعلیم انسان کو مہذب بناتی ہے, تعلیم اللہ تعالیٰ کی پہچان دیتی ہے, تعلیم اللہ کے رسول کی پہچان دیتی ہے, تعلیم آپ کے اپنے دین اسلام کی اچھائیوں کو سمجھنے کی صلاحیت اور قابلیت آپ کے اندر پیدا کرتی ہے. اور یہی تعلیم اللہ کے فضل و کرم کے بعد انسانوں میں ایک دوسرے کے ساتھ جیتے ہوئے وہ جو اقدار ہیں, ماں کی قدر کرنا, باپ کی قدر کرنا, بھائیوں کی قدر کرنا, رشتے ناتوں کا لحاظ رکھنا, چھوٹوں پہ شفقت کرنا, بڑوں کا احترام کرنا, بڑوں کے ساتھ مل کر چلنا, چھوٹے اور کمزور لوگوں کی مدد کرنا, پڑوسیوں کا خیال رکھنا, کمانا لیکن کمانا اس طرح کہ میں بھی فائدے میں رہوں, میرے ساتھ معاملہ کرنے والا, ڈیل کرنے والا, خرید و فروخت کرنے والا بھی فائدے میں رہے, ہم دونوں ساتھ آگے بڑھتے, وہ سماج تعلیم سے پیدا ہوتا ہے, وہ سماج تعلیم کے ذریعے بنتا ہے اللہ کے بندوں. اسی لیے سب سے پہلے تعلیم کے مقصد کو سمجھو. یہ کوئی اچھی علامت نہیں کہ کسی سماج کے 50% نوجوان لڑکے فیل ہو جائے, ناکام ہو جائے. 50% ناکامی کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں, سیدھے سیدھے یہ کہ جو لوگ پڑھ رہے ہیں ان میں کے 50% پہلے ہی جھٹکے میں صاف ہو گئے, پہلے ہی جھٹکے میں نکل گئے, یہ سب سے پہلی بات ہے. اور رہی بات جو لوگ علم حاصل کر رہے ہیں, جو لوگ پڑھ رہے ہیں ان کے ساتھ ایک اور مسئلہ ہے, وہ مسئلہ کیا ہے معلوم ہے؟ وہ پڑھ تو رہے ہیں لیکن پڑھ کیا رہے ہیں, معلومات اپنے پاس جمع کر رہے ہیں لیکن ان معلومات کو اپنی روح کی غذا بنا کر اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ جو سمجھ بوجھ عطا کرتا ہے, اس علم کے ذریعے اللہ تعالیٰ دماغ کو جو سمجھنے کی صلاحیت دیتا ہے, اللہ تعالیٰ غور و فکر کی جو صلاحیت دیتا ہے, علم حاصل کرنے کے بعد آدمی کے اندر چیزوں کی حقیقت کو پہچاننے کا جو مادہ ہوتا ہے, بہت سارے تعلیم یافتہ لوگ اپنی اس صلاحیت کا استعمال نہیں کرتے. میں نے ابھی آپ کے سامنے یہ بات رکھی نا, تعلیم یافتہ لوگوں میں بھی شرک نظر آتا ہے, تعلیم یافتہ لوگوں میں بھی بدعات نظر آتے ہیں,
تعلیم یافتہ لوگوں کے اندر بھی رسومات نظر آتے ہیں، تعلیم یافتہ لوگ بھی رواج کی بیڑیوں میں جکڑے ہوئے، تعلیم یافتہ لوگوں کے نفس کی بھی تربیت نہیں ہوئی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تعلیم انہوں لی صحیح، لیکن جس طرح خزانے کا سانپ نہ خود فائدہ اٹھاتا ہے نہ دوسرے کو فائدہ اٹھانے دیتا ہے، انہوں نے اپنی اس تعلیم سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ اس تعلیم نے ان کے دل و دماغ کو سمجھ بوجھ کی جو طاقت عطا کی تھی، غور و فکر کرنے کی جو صلاحیت دی تھی، اس تعلیم نے ان کے اپنے دل و دماغ کو جتنا مہذب بنایا تھا، اس دماغ کا انہوں نے صحیح جگہ استعمال نہیں کیا۔ کبھی سوچا نہیں کہ یہ شرک جو ہم کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے سب کو بنایا، سب کچھ کرنے والا، غیر اللہ کو لے جا کے اس کے ساتھ برابر کرنے والی، یہ بات کہاں تک صحیح ہے؟ اس دماغ کو استعمال نہیں کیا قرآن کے پڑھنے سمجھنے میں۔ نتیجہ کیا ہے؟ ایک تعلیم آئی، اس تعلیم نے دنیا کے اعتبار سے تو ذرا مہذب بنا دیا، کپڑا اچھا پہننے لگے، رہن سہن ذرا اچھا ہونے لگا، گھر بار میں ڈھنگ رنگ نظر آنے لگا، لیکن زندگی کا جو اصل مقصد ہے اپنے رب کی معرفت، اپنے نبی کی معرفت، اپنے دین کی پہچان، اس پہ کبھی لوگوں نے محنت نہیں کی۔ میرے بھائیوں، اسی لیے یہ بات یاد رکھو، آج ہم اور آپ کو سب سے پہلے اپنے بچوں کو جن بنیادوں پہ ہم پروان چڑھاتے ہیں، تربیت اپنے بچوں کی کرتے ہیں نا، اس تربیت میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کو یہ پتا رہے میری زندگی میں تعلیم جتنی آئے گی میرے لیے اتنا ہی زیادہ بہتر ہوگا۔ آج ہمارے سماج کے چھوٹے بچے کو بھی یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ پیسہ جتنا آئے گا دنیا اتنی اچھی ہوگی، یہ آج ہمیں بتانے کی ضرورت ہے۔ بچہ بچہ یہ بات سمجھتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ مال کو ہم نے، ہمارے اپنے سماج نے اتنی اہمیت دی ہے کہ مال کے فائدے سمجھ میں آ رہے ہیں۔ آج آپ کو اور ہم کو یہ محنت کرنے کی ضرورت ہے کہ مال کی ضرورت کو یہ چھوٹا بچہ بھی جس طرح سمجھتا ہے، اور معمولی نوجوان بھی سمجھتا ہے، میں جتنا کماؤں گا میری دنیاوی ضرورتیں اتنی ہی آسانی سے پوری ہوگی۔ ہمیں مال کی جگہ پر ہمیں علم کو لانا پڑے گا، سمجھانا پڑے گا، علم جتنا میری زندگی میں آئے گا اتنا ہی زیادہ میرا فائدہ ہوگا۔ آپ ایک بات نوٹ کر کے دیکھیے، میں نے اب تک جتنی آپ کے سامنے علم کے حوالے سے گفتگو کی، میں نے اس میں روزی روٹی کا مسئلہ نہیں بتایا، میں نے روزی روٹی کی بات ابھی نہیں کی آپ کے سامنے، میں نے دنیاوی ترقی کی بات نہیں کی کہ دنیا میں آپ کے عہدے اونچے ہوں گے، آپ کے مقامات اونچے ہوں گے۔ میں پہلے نمبر پہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، علم کو اس کے مقصد سے جوڑو اور اپنے آپ کو علم سے جوڑو۔ یہ ہم اور آپ کو کرنا پڑے گا بھائی، ہم اور آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ علم کو اس کے حقیقی مقصد سے جوڑو۔ یہ روح کی غذا ہے، یہ اللہ کی معرفت دینے والی دولت ہے، یہ علم ہمارے اور آپ کے اندرون کی تربیت کرنے کا ذریعہ ہے۔ سب سے پہلے علم کو اس کے مقصد سے جوڑو اور اس کے بعد اپنے آپ کو علم سے جوڑو۔ سماج کا کوئی بچہ، سماج کا کوئی بچہ ایسا نہیں ہونا چاہیے جو علم سے محروم ہو، اس لیے کہ جس سماج میں جاہل پروان چڑھتے ہیں نا، وہاں پھر یہ ساری خرابیوں کی جڑ ہوتی، جہالت تمام قسم کی خرابیوں کی بنیاد بن جاتی ہے۔ اسی لیے جس سماج میں تعلیم عام ہو جائے وہاں خود بخود بہت ساری اچھائیاں پنپنے لگتی ہیں، اس کے لیے کوئی منصوبہ بندی، اس کے لیے کوئی لمبی پلاننگ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ علم کئی قسم کے خیر کی کنجی، کئی قسم کے خزانوں کی یہ چابی ہے، ایک چابی اگر ہم نہیں لے سکے تو وہ سارے خزانے بھی ہم اور آپ سے دور رہ جائیں گے۔ بھائیوں، یہ سب سے پہلے نمبر پہ کرنے کا کام ہے کہ ہم اور آپ علم کو اس کے مقصد سے جوڑ کر دیکھیں اور ہمارے اپنے بچوں کی گھٹی میں یہ بات ڈالیں کہ علم تمہاری اپنی ضرورت ہے، تم کیا کماؤ گے، کیا کھاؤ گے، کیا پیو گے، یہ بعد میں ہے، یہ بعد میں ہے۔ روزی روٹی اللہ نے مقدر میں رکھی ہے تو آئے گی، اور کس راستے سے آئے گی یہ اللہ نے طے کر کے رکھا ہے، لیکن تمہیں جو کرنا ہے سب سے پہلے اپنے آپ کو علم والا بنانے کی کوشش کرو۔ بھائیو، اس علم کا جو دوسرا پہلو ہے میں اس کی طرف آپ کو لے کر چلنا چاہوں گا۔ اگر بات دینی علم کی ہے تو پھر اس کے اپنے کچھ آگے اور کچھ مسائل ہیں، اور اگر بات عصری علوم کی ہے، اسکول اور کالج کی، ماڈرن ایجوکیشن کی اگر بات ہے، اس کے اپنے بھی کچھ مسائل اور اس کے اپنے کچھ مقاصد ہیں۔ چلیے میں پہلے ماڈرن ایجوکیشن ہی کی بات کر لیتا ہوں کہ عنوان وہیں سے شروع ہوا ہے۔ ایک بات یاد رکھو، اللہ کے بندو، آپ کو سمجھنا پڑے گا اور اپنے بچوں کو بھی یہ بات سمجھانی پڑے گی کہ ماڈرن ایجوکیشن کے اندر یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، آپ جتنا کم پڑھیں گے اپرچونیٹیز آپ کے پاس اتنی ہی کم ہیں،
کمپٹیشن اتنا ہی آپ کے پاس زیادہ. آپ جتنا کم پڑھیں گے آپ کے پاس مواقع کہ اس علم کے ذریعے آپ کی دنیا بہتر ہو جائے, اس علم کے ذریعے زندگی آپ کو بہتر مل جائے. اپرچونٹیز لمیٹڈ ہیں, مواقع کم ہیں, کمپٹیشن زیادہ کے لوگ بہت زیادہ ہیں کہ بنیادی تعلیم حاصل کرنے والے بہت سارے. آپ جس قدر زیادہ تعلیم میں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے جائیں گے نا, اس قدر زیادہ اپرچونٹیز بڑھتی جاتی ہیں, کمپٹیشن گھٹتا چلا جاتا ہے. آپ جتنا زیادہ تعلیم حاصل کریں گے اسی قدر زیادہ آپ اس سماج کے اندر بہتر مواقع رکھنے والے بنیں گے اور اسی قدر زیادہ کمپٹیشن بھی کم ہوگا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ پڑھنا ہے تو تھوڑا نہیں پڑھنا ہے, پڑھتے رہنا ہے, پڑھتے جانا ہے جہاں تک اسباب ہمارا ساتھ دے سکے, جہاں تک ہمارے پاس اسباب میسر ہو آپ کو پڑھتے جانا ہے. جس قدر زیادہ اونچائی آپ طے کر پائیں گے آپ یقین کرو اتنے ہی زیادہ بہتر مقام پہ اللہ تعالیٰ آپ کو لے کر جائے گا. ماڈرن ایجوکیشن کے سلسلے میں یہ بات آپ یاد رکھیں, میں اگر آپ کو اس کو اگر الگ الگ کر کے کیٹیگری کر کے بتاؤں, کیٹیگرائز کر کے اگر بتاؤں, الگ الگ درجہ بندی کر کے اگر بتاؤں تو میں آپ کو یوں بتا سکتا ہوں, تقریباً اندازہ لگا لیجیے 10th یا انٹرمیڈیٹ پاس کرنے والے آج کے ہمارے نوجوانوں کو کیا ملے گا. زیادہ سے زیادہ یہ آئے گا کہ اس دنیا میں جینے کا سلیقہ آ جاتا ہے, بنیادی زبانیں جان لیتا ہے, بنیادی چیزیں لکھنے پڑھنے کی جان لیتا ہے, لوگوں سے کمیونیکیشن کرنا ملنا جلنا یہ کر لیتا ہے. لیکن کیا 10th اور 12th کی بنیاد پر آدمی ایک اچھا معیار زندگی پا لیتا ہے؟ دنیا کے اعتبار سے معیار زندگی اچھا پا لیتا ہے؟ نہیں. عام طور پہ 10th اور 12th کرنے والے بچوں کے لیے نوکری کے امکانات برائے نام ہوتے ہیں, اور جو نوکریاں مل بھی جاتی ہیں ان کے اندر روزی روٹی اتنی ہوتی ہے کہ بقدر واجب جسے کہہ سکے. ایک اچھی خوشحال زندگی نہیں, واجبی زندگی. عزت کی روٹی کھانے والے کم سے کم بن جاتے ہیں, اور وہ بھی وہ جن کو نوکری مل جائے. لیکن میں نے جیسے کہا نا, جتنا کم پڑھیں گے کمپٹیشن زیادہ اور اپرچونیٹیز کم ہیں, 10th اور 12th تک پڑھنے والے بچوں کا یہی معاملہ ہوتا ہے. آپ دیکھو کتنے ایسے ہوتے ہیں جو پریشان رہتے ہیں. رہی بات اس سے آگے, اگر آپ اوپر جا کے گریجویشن کرتے ہیں یا آپ اپنا کوئی ایک اسپیشلائزیشن کر لیتے ہیں, آپ اگر ذرا سا اونچے معیار تک جاتے ہیں تو اس سماج کی صورتحال یہ ہے کہ پھر آپ اس سماج میں باعزت زندگی جینے والے بن جائیں. اتنا کہ آپ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے, آپ کی اپنی ضرورتیں پوری ہو, اور اتنا ہوتا ہے کہ آپ چھوٹا موٹا ایک آدھ آدمی کی مدد بھی کر سکیں. یہ کب ہے؟ جب آپ گریجویشن یا اس سے آگے جا کر کچھ کرنے کی بات کریں. لیکن ایک بات یاد رکھنا اللہ کے بندو, یہ درجہ بھی کم سے کم آپ کو اتنی عزت دے گا کہ آپ باعزت زندگی گزار سکتے. ایک متوسط درجے کی خوشحال زندگی آپ گزار رہے ہیں, اس سے زیادہ آپ کو یہاں بھی نہیں ملتا. دنیا میں ہمیشہ قدر کسی ہوتی آپ کو معلوم ہے جو ہر میدان میں سب سے اونچے درجے تک پہنچنے کی کوشش کرتا. آپ ہر میدان میں اوپر جائیے, زیادہ سے زیادہ اوپر جائیے تو کیا ہوگا معلوم ہے؟ آپ کو جا کے نوکری تلاش کرنے کی ضرورت نہیں, لوگ آپ کے پاس آئیں گے کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں, ہم آپ کو یہ سہولت دیں گے, ہم آپ کو یہ سہولت دیں گے, ہم آپ کو یہ مقام دیں گے. دنیا کے اندر جو جتنا اونچا جاتا ہے دنیا والے اتنی ہی زیادہ اس کی قدر کرتے ہیں. منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی؟ منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی؟ اتنا عظیم بن جا کہ منزل تجھے پکارے. ہماری اپنی قوم کے بچوں کو یہ ذہن دینے کی کوشش کریں, آپ اپنے بچے کو پڑھائیں کہ آپ کو اتنا پڑھنا ہے کہ جہاں آپ دنیا کو دینے والے بن جائیں, دنیا آپ کی محتاج ہو جائے, دنیا آپ کی ضرورت میں محسوس کرے. آپ یقین کرو اس سماج میں جہاں ہمارے سامنے بہت سارے مسائل ہیں, جس دن ہم یہاں اس قوم کو دینے والے بن جائیں گے, اس ملک کے اندر ہم اس مقام پہ جائیں گے جہاں اس ملک کے لوگوں کو لگے گا ہماری ضرورت ہے, تو آپ یقین کرو ہمارے خلاف چلنے والے یہ سارے سازشیں, یہ سارے معاملات خود بخود دب جائیں گے. اس لیے کہ دنیا کو پتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کی ہمیں ضرورت ہے. معاف کریں, آج ہماری اور آپ کی حیثیت, ہماری اور آپ کی پہچان دنیا والوں کی نظر میں کیا ہے معلوم ہے؟ آج ہماری حیثیت یہ ہے کہ مسلم قوم عام طور پر ٹیکس کے وہ پیسے جو غیر مسلم دیتے وہ اسے کھانے والی قوم ہے. یہ غلط ہے, میں بتانا چاہوں گا یہ غلط ہے. وجہ کیا ہے؟ ہر انسان اس ملک کا اپنا ٹیکس دیتا ہے, ہر مسلم انسان کا ٹیکس جاتا ہے, معمولی صابن آپ خریدتے ہیں اس میں بھی آپ سے ٹیکس لیا جا رہا ہے. لیکن آپ کے بارے میں پھر بھی یہ رائے ہے
کہ انکم ٹیکس دینے والے مسلمان برائے نام ہیں، میجارٹی غیر مسلموں کی ہے، یہ مسلم قوم پڑھتی نہیں لکھتی نہیں، گلی محلے میں وقت گزارنے والے، راتوں میں شادی بیاہ میں دو دو بجے تک جاگنے والے، صبح دس گیارہ بجے تک سونے والے، کالجوں سے غائب ہونے والے، یہ کیا پڑھیں گے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے ہمارے پیسے سے ان کے علاقے کی سڑکیں بنتی ہیں، ہمارے پیسے سے صوبے ہمارے اپنے شہر کی ان کے علاقے کی سہولتیں ہمارے پیسے سے بنتی ہیں۔ دنیا والوں کی نظر میں ہماری حیثیت یہ ہے کہ ہم دوسروں کی کمائی پہ جینے والے قوم ہیں۔ معاف کریں میرے بھائیوں، میں نے یہ بات آپ کے سامنے کہی، اتنا عظیم بن جا کے منزل تجھے پکارے۔ آپ اور ہم اپنی قوم سے اتنے بچے نکالیں، ایسے بچے نکالیں جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد سماج کی ضرورت بن جائے، اور کل اگر کوئی کہے کہ آپ قوم کے پیسے کھا رہے ہیں، ہم یہ بھی کہہ سکیں گے نہیں، ہم اپنی قوم سے ایسے بچے آپ کو دے رہے ہیں، اس ملک کو دے رہے ہیں، اس شہر کو دے رہے ہیں، اس صوبے کو دے رہے ہیں۔ یہ ہماری اور آپ کی سوچ ہونی چاہیے، یہ ہماری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے۔ آپ یقین کرو ہم اور آپ جس ملک میں جی رہے ہیں اسی راستے پہ چل کے ہم آگے جا سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں نے دیکھا اور ہو سکتا ہے میرے دیکھنے میں غلطی ہو، تو آپ دیکھیں میں نے یہ دیکھا ہے، یہ مثالیں ہمارے سامنے ہر سال جب ریزلٹس نکلتے ہیں مثالیں آتی ہیں، رکشا ڈرائیور کے بچے نے ٹاپ کیا، مثالیں آتی ہیں ٹھیلا لگانے والے بنڈی ڈھکیلنے والے آپ کا بچہ فلاں مقام پہ ڈسٹنکشن سے پاس ہو گیا، ایسی تصویریں ایسے ویڈیوز فیس بک وغیرہ پہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ باپ ٹھیلا لگائے ہوئے اسی ٹھیلے کے نیچے بیٹھ کر بچہ کتاب لیے پڑھ رہا ہے۔ میں نے ایسی مثالیں دیکھی ہیں کہ غیر مسلم اس ملک کے اپنے بچوں کی بہتر تعلیم کے لیے اپنی نوکریاں بنی بنائی نوکریاں اپنی جاب قربان کر کے اس جگہ جا رہے ہیں جہاں بچے کی بہتر تعلیم ہو سکتی ہو۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ایسے والدین جن کا جمع جمایا کاروبار ہے ایک شہر کے اندر، لیکن بچے کی تعلیم کے لیے اچھا انتظام نہیں، بڑے شہر آ جاتے ہیں اور آنے کے بعد جو نوکری جو آدمی اچھا خاصا کاروباری تھا کسی مقام پہ چھوٹی موٹی نوکری کر لیتا ہے، لوگ پوچھتے ہیں تو کہتا ہے میرا کیا، میری تو زندگی ہو گئی، جو کچھ ہے بچوں کا ہی تو مستقبل ہے۔ اور آج ہمارا حال یہ ہے، معاف کرو ہمارے اور آپ کے والدین اپنے بچوں کو جگا کر وقت پر اسکول بھیج نہیں سکتے، وقت پر کالج نہیں بھیج سکتے، اور کالج جانے والے بچے کیا واقعی کالج میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یا پھر یہ کہ اپنے نوجوان دوستوں کے ساتھ مٹر گشتی میں لگے ہوئے، اس کی کسی والد کو کسی والدہ کو فکر نہیں اللہ کے بندوں، کتنا فرق ہے۔ ہم تو کون ہیں، ہم تو دنیا کو علم دینے والے قوم نا، ہم تو دنیا کو پڑھانے والے قوم تھے، آج یہ صورت حال ہے تو بتاؤ کیسے ہم اور آپ اس دنیا کے اندر ترقی کر پائیں گے۔ میرے بھائیو، اس ملک میں ایک بہتر مستقبل کے لیے ہمیں تعلیم پر محنت کرنی پڑے گی، ہمیں تعلیم کے میدان میں اور زیادہ توجہ دینے کی ضرورت پڑے گی۔ کیسے کرنا ہوگا؟ آپ سوچیں گے اتنی بڑی قوم اور اتنا بڑا شہر 50% لڑکوں کو کیا کریں؟ ہم نے سنا کہ بعض اداروں نے ان کو پھر سے پڑھا کے ری ایگزام دینے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے قدم بڑھایا۔ ہمارا اور آپ سے مطالبہ کیا، بہت بڑی سوچ کے لیے بھی ضروری ہوتی ہے آغاز چھوٹا ہی ہو، چھوٹا ہی آغاز کریں، اور چھوٹا آغاز کیا ہے؟ آپ کے اپنے گھر کے بچے اور بچیاں، آپ کے اپنے خاندان کے بچے اور بچیاں، اور اگر اللہ نے طاقت اور ہمت دیے نا تو کم سے کم اپنی گلی اور محلے کی بچے اور بچیاں سب پڑھیں گے، خوب پڑھیں گے، بہت اعلیٰ تعلیم حاصل کریں گے، اور اس معاملے میں جو رکاوٹ بنے گی، کوئی بچہ ڈراپ آؤٹ ہو رہا ہے، بلاؤ بات کرو، پوچھو پرابلم کیا ہے، فیس نہیں ہے یا صحیح اسکول نہیں یا دلچسپی نہیں، کیا وجہ ہے معلوم کرو، لیکن کم سے کم کوشش کرو۔ ہمارے اپنے سامنے ایک ٹارگٹ ہونا چاہیے، میرے اپنی بستی کا بچہ، میرے اپنے گھر کا بچہ، کم سے کم میرا اپنا خاندان قبیلے کا بچہ میں کوشش کروں گا بہتر سے بہتر پڑھ سکے، میں نہیں پڑھ سکا اپنے گھر کے بچوں کو پڑھاؤں گا، ان کے لیے بہتر سے بہتر مقام ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ یہ فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے، اگر اس طرح ہم آغاز کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے 8 سے 10 سال بعد آپ یہ فرق دیکھیں گے کہ یہ 50% ناکام ہونے والے کم سے کم گھٹ کر 25% تو ہو جائیں گے، کم سے کم 25% بچے تو یہ ناکامی کے مرحلے سے آگے نکلیں گے، اور کم سے کم 10% بچے غیر معمولی بن کر ہماری اور آپ کی قوم کی ناک بنیں گے، ہماری پہچان بنیں گے، اس ملک کو فائدہ پہنچانے والے بنیں گے، اور ہم کہہ سکیں گے کہ ہماری اپنی قوم کا کنٹریبیوشن یا ہماری حصے داری اس ملک میں کیا ہے، ماضی میں تھی ہمارے آبا اجداد نے کیا، آج کیا ہے، ہمیں یہ بتانے کی ضرورت ہے اللہ کے بندوں۔ اور آخری بات جس پر میں اپنے اس خطبے کو سمیٹنا چاہوں گا، میرے بھائیوں
اسی شہر کا ایک واقعہ بہت پرانا ہے، کافی سال پہلے کا واقعہ، ایک تجربہ وہ میں آج آپ کو سنا دیتا ہوں، لیکن اس لیے سنا رہا ہوں کہ میرا اندازہ یہ ہے کہ آج بھی حالات زیادہ نہیں بدلے. بہت پہلے کی بات ہے، شہید ہماری حیدرآباد شہر ہی میں، میں نے ایک نوجوان سے، نائنتھ کا طالب علم تھا، نائنتھ کا اسٹوڈنٹ تھا، میں نے اس سے بلا کر پوچھا، ملاقات ہو گئی ایک جگہ پہ، نام پوچھا، علاقہ پوچھا، کہاں رہتے ہو فلاں، پوچھا کیا پڑھتے ہو، کہا اسکول پڑھتا ہوں فلاں اسکول میں پڑھتا ہوں، کس جماعت میں، نائنتھ اسٹوڈنٹ. میں نے اس سے پوچھا پتا ہے اللہ تعالیٰ کون ہے، کہا کہ ہاں معلوم ہے، اللہ معلوم ہے، اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اللہ ہی ہمیں کھلاتا پلاتا ہے. میں نے کہا الحمدللہ. میں نے اس سے اگلا سوال پوچھا، اچھا بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. بھائی اس نے جو جواب دیا میں بھلا نہیں سکا آج. پہلے تو بچہ تھوڑی دیر تک رکا رہا، پھر اس کے بعد اس نے کہا شاید جو ہندوستان میں اسلام لے کر آئے وہ محمد ہے، ہندوستان میں اسلام کی تبلیغ کے لیے جو آئے وہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. نائنتھ اسٹینڈرڈ کا بچہ، عمر کیا ہوگی آپ کے اندازے کے حساب سے؟ 12-14 سال تو کم سے کم ہے، 12-14 سال تو کم سے کم ہے. 12-14 سال کے بچے کو ہم نبی کی پہچان کما حق کو لکھنے سے، نام معلوم ہے اسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون تھے؟ آپ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ آپ نے کام کیا کیا؟ آپ کی دعوت کیا تھی؟ آپ کا پیغام کیا تھا؟ 12-14 سال کے اپنے بچے کو ہم پڑھا نہیں سکے. یہ وہ بچہ جو اسکول میں پڑھ رہا ہے تو سوال یہ ہوگا جو گلی محلے میں یہ بھٹکتے بچے ہیں ان کو ہم نے کب پڑھایا؟ بھائیو جلسے جلوسوں میں نکلنے والے یہ جو بچے ہیں نا ان کو چند نعرے معلوم ہوں گے، لیکن کبھی روک کر ہمدردی سے پوچھو وہ اپنے رب کو کتنا جانتے ہیں، اپنے نبی کو کتنا پہچانتے ہیں، اپنے دین اسلام کو کتنا پہچانتے ہیں. پتا چلے گا اندر سے بہت خالی ہے یہ قوم، ہماری نوجوان نسل اندر سے بہت خالی ہے اللہ کے بندوں. اسی لیے میں یہ بات آپ کے سامنے پھر سے کہہ رہا ہوں کہ تعلیم کے مقصد کو سمجھو. تعلیم ڈگریاں لے کے نوکری حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، گرچہ اس کے ذریعے نوکری ملتی، روزی روٹی بھی ملتی ہے، لیکن تعلیم کا اصل مقصد یہ ہے کہ یہ تعلیم بندے کو اللہ کی معرفت دے، اللہ کی پہچان دے، یہ تعلیم نبی کی معرفت، نبی کی پہچان دے، یہ تعلیم اسے اپنی زندگی کا مقصد بتائے، یہ تعلیم اسے اسلام کیا ہے بتائے، یہ تعلیم اسے اس قابل بنائے کہ اس دنیا کے اندر وہ خود عزت سے جی کر 10 لوگوں پہ احسان کرنے والا، 10 لوگوں کا بھلا کر کے جینے والا بن سکے، ایسا انسان بنا سکے. ایسی تعلیم دینے کی ہم اور آپ کوشش. میرے بھائیوں بات اگر ماڈرن ایجوکیشن کی، اسکول کی تعلیم کی بات کریں، یہاں بھی مایوس کن باتیں سامنے آتی ہیں. بات اگر دینی معلومات کی کریں، ایک عام مسلم نوجوان کی دینی معلومات پر اگر گفتگو کریں، یہاں بھی حالت قابل رحم نظر آتی ہے. ایسے ہم اور آپ اس دنیا کے اندر بہت زیادہ آگے نہیں جا سکتے. یہ جو دنیا میں مسائل ہمارے ساتھ ہیں، یہ جو ہم علاقوں کے اندر کہتے ہیں اس ملک میں ہمارے ساتھ مسائل ہیں، دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ مسائل ہیں، اللہ تعالیٰ کے فیصلے لوگوں کے حالات کے حساب سے بدلتے ہیں. اگر ہم نے اپنے حالات نہیں بدلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے بھی ویسے رہے. آپ کو اور ہم کو بدلنا پڑے گا، ہم کو اور آپ کو اپنے آپ پر محنت کرنی پڑے گی، تبھی جا کر ہم اور آپ اس دنیا کے اندر ایک بہتر زندگی اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی کی امید رکھ سکتے ہیں. میں اپنی گفتگو کا اختتام قرآن مجید کی اس آیت پر کر رہا ہوں جس آیت کو میں نے خود میں آپ کے آغاز میں پڑھا. اللہ نے فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، آخرت رخی زندگی وہ ہوتی ہے جس زندگی میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے. اور اللہ نے فرمایا اللہ سے ڈرنے والے اصل میں علماء یعنی علم والے ہی اللہ سے ڈرنے والے ہوا کرتے. جس سماج میں علم نہ ہو اس سماج میں اللہ کا ڈر نہیں پیدا ہو سکتا، اور جس سماج میں اللہ کا ڈر نہ ہو وہ سماج آخرت کی فکر میں جینے والا مشکل سے بن پاتا ہے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو علم کی اہمیت اور ضرورت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. دین کا بنیادی علم بھی اور دنیا کی یہ ساری تعلیم بھی ہم اور آپ کو بھرپور حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی قوم کی تعلیمی حالت کو سدھارنے میں ہم سے جو بن پڑتا ہے اسے کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.